मन युतिइल्लाह व रसूलहु फउलाइका मअल्लज़ीना अनअम अल्लाहु अलैहिम मिनन्नबिय्यीना वस्सिद्दीक़ीना वश्शुहदाइ वस्सालिहीन व हसुन उलाइका रफ़ीक़ा व मन युतिइल्लाह व रसूल फउलाइका मअल्लज़ीना अनअम अल्लाहु अलैहिम मिनन्नबिय्यीना वस्सिद्दीक़ीना वश्शुहदाइ वस्सालिहीन व हसुन उलाइका रफ़ीक़ा। जो अल्लाह की इताअत करते और उसके रसूल की इताअत करते हैं, बात मानते हैं, तो वो होंगे उनके साथ जिन पर इनाम हुआ, नबियों के साथ, सिद्दीकीन के साथ, सच्चे लोगों के साथ, शुहदा के साथ, नेक लोगों के साथ। क्या ही बेहतरीन याराना है, दोस्ताना है। तो फजीलत है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कौल को मानने में, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस को इनकार करने में कुछ भी फजीलत नहीं है। यही वजह है कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, नाजरीन गौर कीजिए कि उन्होंने हदीस में बयान फरमा दिया था कि चंद लोग ऐसे पैदा होंगे जो ये कहेंगे कि कुरान हमारे लिए काफ़ी है। अब उस हदीस के साबित होने का वक़्त आ गया, हम लोगों को बच के रहना चाहिए। सुनन अबी दाऊद किताब सुन्ना किताब नंबर 39 बाब नंबर 5 बाबुन फी लुज़ूम सुन्ना हदीस नंबर 4604 सही हदीस है, अबू दाऊद की रवायत है। अल्लामा अलबानी रहमहुल्लाह ने इस हदीस को सही कहा है, मिक़दाम से रिवायत है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अला युशिकु रजुलुन शबआनुन अला अरीक़तिही फ़यक़ूल। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी वजह से अपनी सुन्नत को लाजिम पकड़ने के लिए कहा, क्योंकि कुछ लोग पैदा होंगे जो ये कहेंगे कि हमारे लिए कुरान ही काफ़ी है। मुनकिरीन हदीस जो आज पैदा हो गए हैं, ये दावा करते हैं कि कुरान हमारे लिए काफ़ी है। सुनन अबी दाऊद किताब सुन्ना किताब नंबर 39 बाब नंबर 5 बाबुन फी लुज़ूम सुन्ना हदीस नंबर 4604 ये सही हदीस है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अला इन्नी ऊतीतुल किताबा व मिसलहु माअहू। लोगो सुनो, मुझे किताब दी गई है और किताबी के जैसे एक चीज़ और दी गई है। वो चीज़ क्या है? वो चीज़ हदीस है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है। अला युशिकु रजुलुन शबआनु अला अरीक़तिही फ़यक़ूल अलैकुम बिहाज़ल कुरान फमा वजदतुम फ़ीहि मिन हलालिन फ़अहिल्लूहु वमा वजदतुम फ़ीहि मिन हरामिन फ़हर्रिमूहु। सुनो, एक खुशहाल आदमी अपने गाँव तकिए पर बैठा होगा, टेक लगाए हुआ होगा, अपने बिस्तर पर बैठा होगा, अपने मसनद पर बैठा होगा, अपने पलंग पर बैठा होगा और वो कहेगा लोगों सुनो, कुरान काफ़ी है। कुरान में जो हलाल है उसको मान लो, जो हराम है उसको हराम समझो, यानी हदीस की ज़रूरत नहीं रही। आप याद कीजिए सहाबा के दरमियान सुन्नत पर अमल का कितना बड़ा जज्बा था। अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का कौल मशहूर है, जो उन्होंने कहा, सही मुस्लिम किताबुल जिहाद किताब नंबर 32 हदीस नंबर 1759 लस्तु तारिकन शय्यन कान रसूलुल्लाह यअमलु बिही इल्ला अमिलतु बिही इन्नी अख्शा इन तरक्तु शय्यन मिन अम्रिही अन अज़ीग़ा। कि मैं उस चीज़ को छोड़ने वाला नहीं हूँ, मैं किसी भी चीज़ को छोड़ने वाला नहीं हूँ जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करते थे मैं भी करूँगा। मुझे डर लगा हुआ है कि अगर मैं रसूलुल्लाह की कोई बात को छोड़ दिया तो मैं गुमराह हो जाऊँगा। काब बिन उजरा हैं, कितना जज्बा है उनके अंदर, किस कदर सुन्नत की इत्तिबा में वो आगे हैं। आज हम और आप हदीस को ठुकराते हैं। जब वो मस्जिद में दाखिल हुए उसका भी वाक़या है, सही मुस्लिम किताबुल जुमा किताब नंबर 7 हदीस नंबर 864। देखा अब्दुर्रहमान बिन उम्मे हकम बैठ कर खुतबा दे रहे हैं, क्या कहने लगे, उन्ज़ुरू इला हाज़ल खबीस यख्तुबु क़ाइदन। अरे देखो इस खबीस की तरफ ये बैठ कर खुतबा दे रहा है। जज्बा था नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर, और वो आयत पढ़ने लगे, व इज़ा रअू तिजारतन अव लहवन फज़्ज़ू इलैहा व तरकूका क़ाइमा। सूरह जुमा सूरह नंबर 62 आयत नंबर 11। कि जब उन लोगों ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा था, चंद सहाबा का तस्करा है, चंद लोगों का तस्करा है कि जब आप खुतबा देने खड़े हुए तो जब काफ़िले वाले आए तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को छोड़कर चले गए, चंद लोग ही रह गए थे। ये जुमा का तस्करा है। सुन्नत का जज्बा, सुन्नत पर अमल करने का जज्बा, सुन्नत की इत्तिबा का जज्बा, हदीस पर अमल करने का जज्बा। आइए देखते हैं, पूछते हैं किनसे, अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से, उनके वाक़या पर गौर करते हैं। सुनन अबी दाऊद किताब सलाह किताब नंबर 2 हदीस नंबर 1091। वो मस्जिद में दाखिल हो रहे हैं जबकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर पर बैठ गए हैं जुमा के लिए। आपने कहा इजलिसू, ऐ सहाबा बैठ जाओ। अब्दुल्ला बिन मसूद गेट पर ही है, जब ये आवाज़ सुनी बैठ जाओ तो गेट पर ही बैठ गए। ये जज्बा था। फिर नबी ने बुलाया, ताल या अब्दुल्लाह बिन मसूद, अब्दुल्ला बिन मसूद आओ अंदर आ जाओ। जहाँ सुना वहीं बैठ गए। सुन्नत पर अमल करने का जज्बा था। सुन्नत पर अमल करने का जज्बा किनके पास है? खुरैम असदी के पास। सुनन अबी दाऊद किताबुल लिबास किताब नंबर 31 हदीस नंबर 4089। नेमर रजुल खुरैमुन अल असदी लौला तूल जुम्मतिही व इसबाल व इज़ारी। अगर उसके बाल लंबे न होते और उसका तहबंद दराज न होता तो खुरैम सबसे अच्छा आदमी है।
خریم کے پاس جب یہ بات پہنچی، یہ بات ہم تک بھی پہنچی ہے، جن کے بال کافی لمبے ہیں، جن کا پائجامہ ٹخنے کے نیچے ہے، جن کی پینٹ ٹخنے کے نیچے ہے، جن کا تہبند ٹخنے کے نیچے ہے، ہم اور آپ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہمیں نبی سے محبت ہے، ہم نبی کی سنت پر مرنے کے لیے تیار، جان دینے کے لیے تیار۔ دیکھیے صحابہ جان دینے کے لیے تیار تھے یا آپ؟ زبانی دعویٰ تو ہے لیکن عملی دعویٰ نہیں۔ زبانی دعوے کے ساتھ ساتھ عملی دعوے کا اظہار کیا خریم اسدی نے۔ جب یہ حدیث، جب یہ بات خریم اسدی تک پہنچی تو انہوں نے کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے بارے میں ایسا کہا ہے کہ اگر میرے بال کافی لمبے نہ ہوتے، میرا پائجامہ ٹخنے کے نیچے نہ ہوتا، میری تہبند دراز نہ ہوتی تو میں بہت اچھا آدمی ہوتا۔ ٹھیک ہے، ایک کینچی لی اور اپنے بال جو ہے الا اذنیہ ہی، کانوں تک کاٹ لیا۔ تیار ہیں آپ اپنے بال کو اتنا تک کاٹنے کے لیے؟ دعویٰ ہے نبی سے محبت کا۔ اور اپنے تہبند کو الا انصاف ساقیہ، نصف پنڈلی تک کاٹ لیا۔ تیار ہیں آپ اپنی پینٹ کو کاٹنے کے لیے؟ تیار ہیں؟ نبی سے محبت کا دعویٰ ہے اور حدیث کا انکار کرنے چلے ہیں۔ یہ حدیث تو ان تک بھی پہنچی، انہوں نے عمل کیا، آپ تک پہنچی، آپ عمل کریں گے؟ کون ہے تارک آئین رسول مختار؟ مصلحت وقت کی ہے، کس کے عمل کا معیار؟ کس کی آنکھوں میں سمایا ہے شعار اغیار؟ ہو گئی کس کی نگاہ طرز سلف سے بیزار؟ قلب میں سوز نہیں، روح میں احساس نہیں، کچھ بھی پیغام محمد کا تمہیں پاس نہیں۔ وضع میں تم ہو نصارہ تو تمدن میں ہنود، یا مسلمان ہے جنہیں دیکھ کے شرمائے یہود۔ اتباع سنت کی بات کرتے ہیں، اماموں نے بھی اتباع سنت پر ابھارا ہے، حدیث کو لینے پر ابھارا ہے، اپنی بات کو حدیث کے مقابلے میں نہ لینے کی تلقین کی ہے۔ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ، جن کو امام اعظم کہا جاتا ہے، ائمہ اربعہ کے بارے میں بات کرتا ہوں، شامی جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 50، جب صحیح حدیث مل جائے وہی میرا مذہب ہے۔ پتہ کیا چلا؟ امام صاحب کے نزدیک بھی حدیث ضعیف بھی ہوتی ہے اور صحیح بھی ہوتی ہے، تو امام صاحب کا مسلک کیا؟ صحیح حدیث میرا مذہب ہے۔ تو صحیح معنوں میں پکے حنفی وہ ہیں جو امام صاحب کی اس بات کو لیتے ہیں اور صحیح حدیث پر عمل کرتے ہیں اور ضعیف حدیث کو چھوڑ دیتے ہیں، وہ آدمی پکے حنفی ہیں۔ امام مالک رحمہ اللہ نے بھی کہا الایقاظ صفحہ نمبر 72 میں، میری بات کو کتاب و سنت کی کسوٹی پر پرکھو، اگر سنت کے موافق ہو تو لے لو اور سنت کے مخالف ہے تو چھوڑ دو۔ پکے مالکی کون ہوں گے؟ جو امام صاحب کی اس بات کو لیں گے اور صحیح حدیث پر عمل کریں گے، ضعیف حدیث کو نہیں لیں گے۔ امام شافعی رحمہ اللہ نے بھی یہی کہا میزان کے اندر جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 57 میں، جو صحیح حدیث ہے وہی میرا مذہب ہے، جب صحیح حدیث مل جائے وہی میرا مذہب ہے۔ امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک حدیث صحیح بھی ہوتی ہے، ضعیف بھی ہوتی ہے، صحیح حدیث ان کا مذہب ہے، حدیث کے رہتے ہوئے اماموں کی بات نہیں چلے گی۔ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے کہا مناقب احمد میں صفحہ نمبر 182 میں، جو کوئی سنت کو چھوڑ دے گا وہ ہلاکت میں جا گرے گا۔ پتہ کیا چل رہا ہے؟ چاروں اماموں کے اقوال کو سامنے رکھیے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہی لینے کے لیے کہا جا رہا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنے کی تلقین کی جا رہی ہے۔ تو جو کوئی بھی آدمی اپنے سامنے اماموں کا قول دیکھتا ہے اور نبی کے قول کو دیکھتا ہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ نبی کے قول کو لے، اپنے امام کے قول کو نہ لے۔ آج کل لوگ بات کرتے ہیں کہ جی حدیث کو ہم اس لیے انکار کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں حدیث لکھنے کا رواج نہیں تھا۔ حدیثیں تو 200 سال کے بعد لکھی گئی ہے، امام بخاری نے جمع کیا، امام مسلم نے جمع کیا، امام ابو داؤد نے جمع کیا، امام ترمذی نے جمع کیا، امام ابن ماجہ نے جمع کیا۔ کہنا چاہوں گا شاید کہ وہ لوگ بھول گئے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بھی حدیثیں لکھنے کا، جمع کرنے کا رواج تھا۔ لوگ کہتے ہیں کہ حدیثیں بعد میں لکھی گئی، صحابہ کا دور 110 ہجری تک ہے، صحابہ کے درمیان بھی حدیث لکھنے کا رواج تھا۔ سنن ابی داؤد کتاب العلم کتاب نمبر 24 حدیث نمبر 3642، عبداللہ بن عمرو بن عاص سے کہا اکتب فوالذی نفسی بیدہ ما یخرج من اللہ حق، لکھو اللہ کی قسم مجھ سے تو حق بات ہی نکلتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اکتبوا لابی شاہ، جو سنن ابی داؤد کی روایت ہے، حدیث نمبر 3649، اکتبوا لابی شاہ، ابو شاہ کے لیے لکھ کے دو۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بھی حدیث لکھنے کا رواج تھا، حساب لکھے جاتے تھے، رقوم لکھے جاتی تھی۔ پھر اسی طرح جب تابعین کا دور آتا ہے 180 ہجری تک، تو تابعین نے بھی حدیثیں جمع کی، امام مالک نے موطا لکھی، زہری نے سنن اور آثار لکھے۔ تو یہ تمام حدیثیں لکھنے کا رواج تھا، جمع کرنے کا رواج تھا۔ یہ الگ بات ہے کہ اس کے بعد جو دور شروع ہوا 180 ہجری کے بعد سے، ان محدثین نے تمام حدیثوں کو جمع کیا، لکھا نہیں ہے۔ ہم اور آپ بھول گئے اور کہنے لگے کہ لکھا ہے، محنت کر کے جمع کیا ہے۔ یہاں تک کہ ایک مستشرق نے کہا کہ دنیا کے اندر آج نہ کوئی قوم ہے اور نہ ایسی آئے گی مسلمانوں کی طرح کہ انہوں نے ایسا فن ایجاد کیا
کہ 5 لاکھ لوگوں کے حالات ان لوگوں نے جمع کیے جو قیامت تک لوگ پڑھتے رہیں گے۔ الاصابہ کے اندر اس کے انگلش ترجمے کے مقدمے میں یہ لکھی گئی بات ہے۔ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ سنت کے بغیر آپ کہیں آگے چل ہی نہیں سکتے، بغیر اس کے کام ہو ہی نہیں سکتا۔ جیسے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو عورتیں حاملہ ہے، جو عورتوں کے پیٹ میں بچہ ہے، جو عورتیں دودھ پلا رہی ہیں، ان کے لیے بھی آپ نے آسانی فرمائی ہے کہ وہ بعد میں روزہ رکھ لے۔ قرآن میں اس کا تذکرہ نہیں ہے، تو اسلام تو آدھا ہی رہ جائے گا۔ سنن نسائی کی روایت حدیث نمبر 2276۔ تو کل ملا کے یہ ملا کہ سنت کو ہم نہیں چھوڑ سکتے، حدیث کا ہم انکار نہیں کر سکتے۔ حدیث کا انکار کرنا قرآن کا انکار کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو قرآن و حدیث پر چلنے کی توفیق دے اور قرآن و حدیث پر ہی مرنے کی توفیق دے۔ آمین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین وصلی اللہ علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔